الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أمر بالمعروف ونهي عن المنكر تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہے کہ تم نیک باتوں کا حکم دیتے ہو بری باتوں سے منع کرتے ہو اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہو۔ علامہ شوقانی رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں، تم نیکی کا حکم دینے، برائی سے روکنے، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے اور ان کی کتاب، ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بندوں کے لیے نازل کردہ شریعت پر، جیسا کہ تم پر فرض کیا گیا ہے، ایمان لانے کی حالت میں بہترین امت ہو۔ اقول هذا واستغفر الله لي ولكم۔